بینڈر طبی فاؤنڈیشن رجسٹرڈ، پروفیسر حکیم محمد شباز، 25 سالہ مالیاتی تجربہ، فی زمانہ بے روزگاری، غربت و افلاس، کم آمدنی کے سبب علاج و معالجہ کروانا دشوار ہو گیا ہے۔ ایسے دور میں امید کی کرن بینڈر طبی فاؤنڈیشن آپ کے دکھ سکھ کا ساتھ۔ ہر مرض کی یومیہ دوا صرف 50 روپے، کیونکہ دیسی علاج آج بھی بہت سستا اور بے ضرر ہے۔ مشورہ اور چیک اپ فری ہے۔ مرد و خواتین کے پوشیدہ امراض، دائمی قبض، گیس، ورم جگر، شوگر، موٹاپا، دمہ، گینٹیا، جوڑوں کا درد، بواسیر، خونی وباتی، انشاءاللہ پہلی خوراک سے کنٹرول۔ اس کے علاوہ ہیپاٹائٹس بی اور سی کے کامیاب علاج۔ مایوس اور بے اولاد حضرات کے لیے خوشخبری، اب مزید پریشان نہ ہو، آج ہی تشریف لائیں بینڈر طبی فاؤنڈیشن سے صحت مند زندگی کا لطف اٹھائیں۔ ایڈریس: دربار بابا نور شاہ ولی، نزلاری اڈا، فیصل آباد۔ موبائل 03007962951۔